अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। मैं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अपना यूट्यूब चैनल ज़ैब कुरैशी टीवी। इससे पहले कि हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, आपसे दरख्वास्त है कि प्लीज़ सबसे पहले तो आप या नीचे दिए हुए बटन को जो है दबा दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, और साथ ही साथ शेयर भी कर दीजिए, और बेल आइकॉन यानी जो घंटी का बटन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि जो भी हमारी नई वीडियोस आएँ वो हम आप तक पहुंचा सकें। भाई 2-3 दिन हो गए, इमरान खान साहब, नवाज़ शरीफ और ये सब कुछ चल रहा है, लेकिन आज एक जो मेरे सामने जो बहुत सारी बातें गुज़र रही हैं वो बड़े मज़े की हैं कि जो मुस्लिम लीग नून है उन्होंने मिठाइयाँ फिर खा ली हैं बग़ैर बताए हुए या बग़ैर किसी चीज़ के। तो भाई मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि वो ऐसी मिठाइयाँ क्यों खाते हैं। चलें कुछ इन पे बात करते हैं, आगे चलते हैं, आपको बताते चलते हैं कि आज मुस्लिम लीग नून की जो लीडर हैं मरीम नवाज़, उनकी जो सहेली हैं मरीम औरंगज़ेब, वो कहीं मीटिंग में थी और वहाँ पर वर्करों के साथ बड़ा बुरा सलूक किया गया लाहौर में। उनको मारा पीटा भी गया, उनकी इंसल्ट भी की गई। तो मुझे अब ऐसा लगता है कि नवाज़ लीग जो है वो तकरीबन अपना वक्त पूरा कर चुकी है और अब उसको नाम सत्य करने की ज़रूरत है, चूँकि वो नाम सत्य वाले लोगों से ज़्यादा मोहब्बत खाते हैं, मेल खाते हैं, और मोदी के ज़्यादा करीब हैं, तो हम इसलिए नाम सत्य कहते हैं। बहरहाल लड़ाई हो गई है, झगड़ा हो गया है और होना भी चाहिए। देखें ना, उसके ऊपर अपनी एक प्रॉपर्टी बना लिए। तुम्हारे दोनों बेटे तो बाहर छुपे बैठे हैं और तुम्हारा पूरा ख़ानदान बाहर है। बेचारा शहबाज शरीफ गरीब, जो कि हिटलर बनने आया था, जैसे अब्दुल हक आया था तालिबान के ज़माने में और वो मारा गया था, बिल्कुल इसी तरीके से आया कि जी अब जो है कोविड आ गया है पाकिस्तान में तो मैं जाके हुकूमत संभाल लूँगा, लेकिन सारे उसके गले केसेस पड़ गए। अब देखना ये है कि वो इन केसेस से बच पाएगा कि नहीं बच पाएगा। उनका बेटा भी इन चक्करों में है, पूरी पार्टी उनकी इन चक्करों में है। ज़ुबैर साहब का, जैसा मैंने कल कहा था, कुछ लोग कह रहे थे भाई आपके पास क्या प्रूफ है। मैंने ये कहा था कि देखें मेरे पास कोई सबूत नहीं है, लेकिन ये जो मेरे 2 कान हैं ये बड़े तेज़ हैं, और एज ए सहाफ़ी मैं लोगों में अपनी आना जाना रखता हूँ, लोगों में अपनी पहचान रखता हूँ, लोगों से मालूमात हासिल करता रहता हूँ। तो जो उड़ते उड़ते मेरे कानों में बात पहुँची थी वो ये पहुँची थी कि ज़ुबैर साहब को जानबूझकर मरीम नवाज़ ने जो है फंसवाया है। और आज आपने देखा कि ज़ुबैर ने सारी ज़िंदगी के लिए तौबा कर ली सियासत से कि अब मैं ऐसी सियासत में नहीं आऊँगा। भाई लाज़मी बात है, आप ऐसी सियासत में आएंगे तो यही होना है कि आप एक ऐसी जमात के साथ हैं जो कि करप्ट है, हर चीज़ में करप्ट है। इनका लीडर जो है, मेरे ख़्याल में 99.99% करप्टेड लीडर हैं इनके, बहुत कम होंगे जो अच्छे होंगे। फिर दूसरी बात ये कि इन्होंने पाकिस्तानी फ़ौज के लिए जो है लोगों के दिलों में नफ़रत भर दी है, ये बड़ी बुरी बात है। फिर पाकिस्तान से ये मोहब्बत नहीं करते, ये हिंदुस्तान से मोहब्बत करते हैं। हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म बग़ैर वीज़े के वो जहाज़ से उतरता है, इनके घर आता है जैसे उसके बाप का मुल्क हो पाकिस्तान। हम कोई जाएं तो हमें वीज़ा लेना पड़े, और उसके बाप का मुल्क था। वो जंदाल पंडाल और अजीब डोवल और पता नहीं कौन कौन यहाँ चला आया। और दूसरी बात ये कि उनका खाना पीना एक है, वो सूअर के गोश्त में आलू बना के खाते हैं हिंदू लोग, तो भाई आलू ये भी खाते हैं। अपना नवाज़ शरीफ साहब, उन्होंने कहा कि जी हमारा खाना एक, कल्चर एक। मेरे ख़्याल में 2 कौमी नज़रिए की इन्होंने नफ़ी की थी, चूँकि कायदे आज़म ने साफ़ कह दिया था कि ना हमारा खाना एक, ना हमारा पीना एक, ना हमारी इबादत एक, ना हमारा कल्चर एक, ना हमारा लिबास एक। तो किस तरीक़े से हुआ था। बहरहाल चलें आगे अगले मौजू पे चलते हैं।
ساتھ ہی ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ماشاء اللہ بہت ہی عمدہ طریقے سے جو ہے ڈیل کر رہے ہیں. مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے، میں کہتا تھا یار یہ کر کیا رہا ہے یہ خان بیچارہ، اٹھا کے ان کو ٹانگیں لٹکائے. مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس نے کہا نہیں جی میں اگر ان کو ذرا سا بھی پکڑوں گا تو پوری عوامی تحریک میرے خلاف شروع ہو جائے گی. اور انہوں نے اس طریقے سے کام دکھایا. اب تو ایف آئی اے نے جو سوٹ کیس بھیجے ہیں ایویڈنس کے، تو ان میں ان کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں. اب مٹھائیوں کی طرف آ جاتے بھائی، خوب بلے بلے ہو رہی ہے، خوب مٹھائی کھا رہے تھے. اوئے ہوئے میں تو چکر میں پڑ گیا، میں یا اللہ یہ کیا ہو گیا. برطانیہ کی حکومت نے، برطانیہ کی عدالت نے ان کے حق میں فیصلہ دے دیا. میں تو یہاں پہ برطانیہ کی بڑی تعریف کرتا ہوں، چونکہ میری ساری زندگی آئی واز ویری ینگ جب برطانیہ گیا، اور بوڑھا ہو کے آیا وہاں سے. میں سارے بال سفید ہو گئے، میرے بال اڑ گئے، سارا بڑھاپا آ گیا. میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے کسی کو چھوڑا. ایون ایک مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ ایم پی تھے، آئی واز ان بی بی سی اینڈ میں اپنا نیوز بلیٹن بنا رہا تھا، تو خبر آئی کہ جی وہ ایم پی نے جو ہے وہ فراڈ کیا تھا کچھ پاؤنڈز کا. وہ لنڈن میں اس نے کمرہ لیا ہوا تھا یا فلیٹ لیا ہوا تھا، اس کا بھی وہ کرایہ وصول کر رہا تھا، اور اس کا بھی اپنا بھی فلیٹ تھا، اور اپنی بیوی کا بھی کچھ بینیفٹس حاصل کر رہا تھا. تو اس کے اوپر اس کی بڑی لے دے ہوئی، اس کو بڑا لتاڑ کے انہوں نے نکال کے پھینکا. میں نے کہا اللہ میں یہ کیسے ہو سکتا ہے. بہرحال جیو کے کچھ نمائندے تھے وہاں پہ جو کہ بنگڑے ڈال رہے تھے کہ جی میاں صاحب کا بھی حکم ہوگا تو ابھی چلے آئیں گے سارے صحافی. اچھا بھائی سارے صحافی چلے آئیں گے، بلا لیجیے. وہ جیو نے جی نواز شریف کو نکال دیا گیا ہے، چھوٹ گئے ہیں، کوئی ثابت نہ ہو سکا، کوئی چرم نہیں ہوا. میں بڑا چکر میں پڑ گیا، بے اللہ بھیا یہ تو بڑی بات خطرناک ہو گئی، یہ تو بڑی نکاتی والی بات ہو رہی ہے. بہرحال اللہ نے عزت رکھی پروردگار نے، اور وہ جو مٹھائیاں کھائی تھی وہ بھی گئیں ایسی کی تیسی میں. تو بھائی آج ثناء اللہ بھی تھے، جناب پتلون اترواؤ نیو یارک ایئرپورٹ کے اوپر، پرانے سابق وزیر اعظم پاکستان خاقان عباسی بھی تھے، احسن اقبال بھی تھے. بہرحال اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کون جیے گا تیری زلف کے سر ہونے تک. اب تو مجھے لگتا ہے کہ دم دم مست قلندر ہوگا. بہرحال عمران خان صاحب جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے ڈیل کر رہے ہیں، اور انہوں نے دکھا دیا کہ بھئی ہم یہ بھی کر سکتے ہیں. کل سندھ میں انہوں نے جن لوگوں کو لیا، اس میں غوث علی شاہ صاحب میرے بچپن کے وزیر اعلیٰ، مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے. آئی واز ویری ینگ ان پرائمری اسکول. تو یہاں لانڈی میں آئے تھے حاجی جلال کے وہاں غوث علی شاہ، تو آئی وینٹ اوور دیئر اور ہم نے ان کو سنا تھا. تو آئی ریئلی لائکڈ دیٹ جینٹل مین غوث علی شاہ. میرے خیال میں کرپٹ نہیں ہے، کرپشن نہیں ہے غوث علی شاہ میں، اور اگر کرپٹ ہے تو بھائی مجھے نہیں پتہ. بہرحال چلیں آگے بڑھاتے ہیں موضوع کو اور آگے چلتے ہیں. جناب پاکستان میں جو ہے خوشحالی آنے کو ہے، لیکن کیسے آئے؟ سننے میں آ رہا ہے کہ جو ڈالر ہے وہ شڑنگ شڑنگ کر رہا ہے. اب ڈالر کیوں شڑنگ شڑنگ کر رہا ہے؟ اس کی کچھ عوامل ہیں، اس کی کوئی بات چیت ہے. سمجھنے والی بات ہے کہ ڈالر کو کس نے مارکیٹ سے اٹھایا. ہمارا کام ہے صرف آپ کو آگاہ کرنا وزیر اعظم صاحب، باقی کام آپ جانیں، آپ کے وزراء جانیں، آپ کی فوج جانے، آپ کے سپاہی جانے، ہمیں کیا معلوم. ہم تو بس ذرا سی آپ کے کان میں چیمہ کو خرگوشی کر دیتے ہیں تاکہ آپ ہماری بات کو سمجھ جائیں اور ماشاءاللہ پھر صحیح طریقے سے ان سے نپٹا جائے. تو بھئی آج کا تو ہمارا یہ رہا، اور میں صرف چلنے سے پہلے یہی کہوں گا کہ پاکستان کے لیے ہمیں وہ کرنا چاہیے جو کسی نے نہ کیا ہو. مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. دوران پروگرام کوئی خطا، کوئی غلطی معافی کا خواستگار. چلتے چلتے آپ سے درخواست، پلیز آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اپنے دوستوں کو کہیے، رشتہ داروں کو، اور
اس کے علاوہ بیل آئیکن جو ہے اس کو بھی دبا دیجئے اور اس کو شیئر بھی کر دیجئے. مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. بائے بائے.